بیسٹ نہاری ہے کریمز کی پورے دہلی میں, کیونکہ اس کا مٹن بہت سافٹ ہوتا ہے, 24 آورز کوکڈ ہوتی ہے, تو اس کا ٹیسٹ اپنے آپ ہی ڈیولپ ہوتا ہے اندر. ٹیسٹ اچھا ہوتا ہے, دیٹس وائی آئی ایم ہیئر. اٹس اٹس اے نیم, کسی کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ کریمز آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے. میں نے ہر جگہ ہر نکڑ کی نہاری کھائی ہے, بٹ یہاں سے اچھی کہیں کی نہیں لگی. مجھے یہ جگہ میری گرل فرینڈ نے بتایا تھا, آج وہ میرے ساتھ نہیں ہے, بٹ میں 5 سال سے ہی کھانا کھانے آ رہا ہوں اور مجھے یہاں آگے اس کی یاد بھی آتی ہے. ہمارے اپنے مسالے, ہمارے جو بڑے ہیں, ہمارے مسالے جو بنا رکھے ہیں, بھگوان جی بڑے مسالے چلتے ہیں ہمارے, تو بازار میں آپ کھائیں گی نہاری, اس کا مسالہ ذرا تھوڑا تیز ہوں گے, مرچ تیز ہوگی, ہمارے لیپیڈ میں مسالے ہوتے ہیں اور اپنے مسالے ہوتے ہیں.